بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالی کا مجھ پر اور آپ پر بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے شریعت اسلامیہ کے جیسی ایک ایسی عظیم نعمت، بلکہ اس دنیا کی سب سے عظیم نعمت مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمائی ہے، جس نے ہمارے اور آپ کے سامنے زندگی کے ہر مسئلے میں، ہر میدان میں اور ہر حال میں ہماری اور آپ کی قدم قدم پر رہنمائی کی ہے. اس وقت جبکہ دنیا پوری کی پوری ایک وبا کی زد پر ہے، اس کے زیر اثر ہے، اور دنیا کے اکثر علاقے لاک ڈاؤن کی کیفیت میں ہیں، اس صورت حال میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کا یہ کمال ہے، اس کی بھیجی ہوئی اس شریعت کا یہ کمال ہے کہ یہ شریعت میری اور آپ کی مکمل رہنمائی کرتی نظر آتی ہے. آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ہم جس حالت سے گزر رہے ہیں، اس حالت کے تناظر میں شریعت اسلامیہ کی ایک اہم تعلیم آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. لاک ڈاؤن کی یہ صورتحال یا وبا کے زیر اثر لوگوں کے جو حالات ہیں، ان حالات میں ہماری آزمائش ہو رہی ہے. کئی طریقے سے ہماری اور آپ کی آزمائش ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کی یہ آزمائش کر رہے ہیں کہ اسی مصیبت کے وقت میں اللہ سے ہمارا تعلق کیسے ہوگا. اللہ تعالی جن لوگوں کو مصیبت میں مبتلا کیے ہیں، ان کی آزمائش کر رہے ہیں کہ کیا وہ اپنے گناہوں کو پہچان کر توبہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں. مالداروں کی پہچان ہے کہ اتنے غیر معمولی موسم میں بھی وہ مال خرچ کر کے نیکیاں کمانا چاہتے ہیں، جنت کمانا چاہتے ہیں، یا پھر یہ کہ آج بھی اپنے مال کو ذخیرہ کر کے، اکٹھا کر کے، گن گن کے رکھنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کئی طریقے سے لوگوں کو آزمایا ہے. صرف اس پر ہم غور کر لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس موقع پہ کس کس طریقے سے آزمایا ہے، تو اس میں بڑی عبرت کا سامان میرے اور آپ کے لیے. لیکن ہماری اور آپ کی سب سے زیادہ اگر کوئی آزمائش اس وقت ہو رہی ہے، تو وہ ہے ہمارے اپنے صبر کا امتحان. یقین مانے، آج اس وقت سب سے زیادہ ضروری اگر کسی چیز کی ضرورت ہے، سماج کے ہر طبقے کو، سماج کے ہر فرد کو، ہر مرد کو، ہر عورت کو، کسی جذبے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، وہ صبر کا جذبہ ہے. اور اسلامی شریعت کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ اسلامی شریعت نے جس قدر انسان کی زندگی میں صبر کی ضرورت ہے، اسلامی شریعت نے شریعت اسلامیہ میں صبر کی نیکی کو اتنی قدر زیادہ اہمیت دی ہے. صبر کی تعلیم دی، صبر کی فضیلتیں سنائی، صبر کرنے والوں کے درجات بتائے، اور صبر کرنے کی ترغیب دلانے والی آیات اور احادیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہم اور آپ کو سنائی سمجھائی. اس وقت ہمارے اور آپ کے صبر کا امتحان ہو رہا ہے، اور آپ یقین کریں کہ جو لوگ صبر کر رہے ہیں وہی لوگ کم سے کم نقصان اٹھا رہے ہیں اور دوسروں کو بھی کم سے کم نقصان پہنچانے کا باعث بن رہے ہیں. جو لوگ صبر نہیں کر پا رہے ہیں وہ خود اپنی جگہ پہ پریشان ہو رہے ہیں اور دوسروں کو بھی پریشان کرنے کا سبب بن رہے ہیں. آپ حضرات نے سنا ہوگا،
بہت سارے ایسے لوگ جن کو احتیاطی طور پر کوارنٹین کیا گیا تھا، قرنطینہ میں رہنے کے لیے کہا گیا تھا، ایسے بہت سارے لوگوں نے اپنی اس محدود مدت کی وقتی ایک طرح کی قید کو برداشت نہیں کیا، وہ نکل کر باہر چلے آئے، وہ صبر نہ کر سکے اس تنہائی پر یا اس تکلیف پر، وہ باہر چلے آئے، لیکن اس کی وجہ سے کیا ہوا؟ ہوا یہ کہ پورے سماج کے اندر ایک قسم کی دہشت پھیل گئی کہ پتہ نہیں اگر ان میں سے کوئی بیمار ہوگا تو کہاں کہاں گیا ہوگا، بیماری کہاں کہاں اس نے پھیلائی ہوگی۔ کتنے ایسے بیمار ہیں جن بیماروں نے بیماری پر صبر نہیں کیا، اور کتنے ایسے لوگ ہیں جنہیں بیماری بھی نہیں، نہ ان کو سسپیکٹ قرار دے کر ان کو محدود کیا گیا تھا، قرنطینہ میں رکھا بھی نہیں گیا تھا، لیکن ان سے کہا گیا تھا کہ آپ اپنے گھر تک اپنے آپ کو محدود رکھیں، یہ خود اپنے آپ میں بڑا صبر کا متقاضی ہے، بڑے صبر کا تقاضا کرتا ہے۔ بغیر صبر کے ہم نہیں رک سکتے، آپ یقین کریں صبر کا جذبہ ہی ہے جو اس وقت ہمارے اور آپ کا معاون ہو سکتا ہے اللہ کے فضل و کرم کے بعد۔ حکومت کا کوئی قانون، پولیس کی لاٹھی یا کوئی اور چیز شاید آپ کو اتنا نہ ڈرائے، اس قدر زیادہ آپ کو پابند نہ بنائے جس قدر زیادہ صبر کی دولت سے میں اور آپ مالا مال ہو، تو ہم اپنے آپ کے لیے مسائل محدود کر سکتے ہیں۔ گھومنے پھرنے والے انسان کو اگر آپ کسی ایک جگہ بٹھا دیتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ تمہیں یہیں بیٹھے رہنا ہے، اور ابھی تک تو ایک مدت ہے اور پتہ نہیں اور لمبی بھی ہو جائے مدت، تو آپ کو ایک ہی جگہ بیٹھے رہنا ہے، تو اس موقع پہ آدمی کی طبیعت میں جو بے چینی، جو اضطراب، جس قسم کی بےکلی کا وہ شکار ہوتا ہے، اس موقع پر اگر بندے کو اللہ کی نعمت صبر کا احساس نہ ہو، صبر کی دولت سے بندہ اگر مالا مال نہ ہو، تو پھر اس کا مقابلہ کرنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اسی لیے آج کی اس مجلس میں میں آپ حضرات اور خواتین کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت نے ہمارے اور آپ کے سامنے یہ تعلیم رکھی ہے کہ ہم صبر کرنے والے بنیں۔ قرآن مجید کی آیات اگر آپ پڑھ کر دیکھتی ہیں، آپ اگر حضرات قرآن مجید کے آیات پڑھتے ہیں سنتے ہیں، آپ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھتے ہیں سنتے ہیں، تو آپ کو ایک چیز بڑے واضح طور پر نظر آئے گی کہ قرآن میں مقرر احادیث میں بار بار یہ بات بتلائی گئی کہ صبر انسانی زندگی کی ضرورت ہے، تو مومن کی زندگی کی لازمی صفت ہے۔ مومن بے صبرہ نہیں ہو سکتا، مومن صبر کا دامن، ضبط کا دامن چھوڑنے والا نہیں ہوا کرتا، مومن کبھی بھی صبر سے اپنے آپ کو دور نہیں لے جاتا، بلکہ اسلامی شریعت نے یہاں تک کہا وَمَن يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللَّهُ، جو آدمی کوشش کر کے اپنے آپ کو صبر کرنے والا بناتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے صبر کرنے کی طاقت عطا فرما دیتے ہیں۔ اس موقع پر جب ہم اور آپ ملک کے اندر لاک ڈاؤن کی کیفیت میں جی رہے ہیں، ہمیں اور آپ کو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ صبر کا جذبہ۔ یہ صبر ہمیں کئی طریقے سے کرنا، کئی چیزوں پہ کرنا ہے۔ میں نے جیسے کہا، اگر کسی کو اللہ نہ کرے بیماری لگ گئی ہے، تو اس آدمی کو صبر کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی کی طرف سے بیماری لگنے پر صبر کرنے والے کے لیے بڑی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات بیان فرمائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی مومن مرد یا مومن عورت ایسی ہو جسے کوئی وصب، نصب، سکم یا حزن، یعنی کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، تھکان، کوئی بیماری، کوئی تکلیف دے بات، حتیٰ کہ حتی الہم یہم، اگر ایسا کوئی خیال بھی آتا ہے جو اسے غم زدہ کر دیتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ چیز اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دی جاتی ہے، اس کے گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ بنا دی جاتی ہے۔ بیماری لگی ہے، صبر کرو، ثابت قدمی کے ساتھ علاج کرو اور اللہ تعالیٰ سے تعلق رکھو، بیماری پہ صبر کرو۔ کسی آدمی کو بیماری نہیں لگی ہے لیکن احتیاطی طور پر اسے لوگوں سے الگ کر کے آئسولیشن میں رکھا گیا ہے، تو وہاں آدمی کو صبر کرنا چاہیے، صبر کے ساتھ رکنا چاہیے۔ یہ آپ کے بندے مومن ہونے کی علامت ہے کہ آپ یہاں صبر کرتے ہیں، حالانکہ وہاں گھر بار سے آپ دور ہیں، زندگی کی دیگر سہولیات یا زندگی کی دیگر سہولتوں سے آپ محروم ہیں، اور آپ کے پاس گھر جیسا ماحول نہیں ہے، لیکن آپ کو صبر کرنا پڑے گا، آپ کو یہاں صبر کے ساتھ رہنا پڑے گا۔ یہ بات آپ یاد رکھیں۔ اب ان دونوں سے ہٹ کر
اس وقت لوگوں کے سامنے بڑے مسائل، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے سامنے روزی روٹی کی، اپنے نوالے کی، اپنی ضرورتوں کی ایسی پریشانی منہ کھولے کھڑے ہیں کہ ان کو یہ مسلسل ذہنی تناؤ ہے، ذہنی پریشانی ہے کہ کہاں سے میری روزی روٹی کا انتظام ہوگا. اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں کے اوپر سے آپ کا رزق لکھ چکا ہے، وہ آپ تک پہنچے گا. ہاں یہ آزمائش ہے کہ آپ کے سامنے اس وقت یہ خطرہ نظر آتا ہے کہ میرے بچوں کا، میرا کھانے پینے کا انتظام کہاں سے ہوگا، لیکن آپ صبر کریں، صبر کریں کہ یہ بھی آپ کی آزمائش ہے. اس وقت لوگوں کے سامنے، کاروباری لوگوں کے سامنے فقیروں جیسی پریشانی نہیں، محتاجوں مسکینوں جیسی پریشانی نہیں، بے سہارا لوگوں جیسی پریشانی نہیں، لیکن تجارت کے نہ ہونے کا مسئلہ ہے، تجارت کا نقصان ہو رہا ہے، کمائی نہیں ہو رہی ہے. آپ کو بھی صبر کرنا چاہیے کہ یہ آپ کے بھی صبر کا امتحان ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جن کی اچھی مصروفیات، دینی مصروفیات تھیں، وہ مدرسے میں پڑھاتے تھے یا دینی کسی مصروفیت میں مشغول تھے، اس وقت ان میں سے بہت ساری مصروفیات بھی رکی ہوئی ہیں. آدمی حرج محسوس کرتا ہے، میں روزانہ کتنا کچھ پڑھا لیتا تھا، نیکیاں کماتا تھا، آج میں اس سے رکا ہوا ہوں، محروم نظر آتا ہوں. آپ کو صبر کرنا پڑے گا کہ یہ آپ کی عبادت ہے آپ کا صبر. اتنا ہی نہیں، گھروں میں رہتے ہوئے آپ کو اپنے آپ کو ایک گھر میں مقید کر کے رکھنا، اس میں آپ کو صبر کی ضرورت ہے. صبر کیجئے، صبر کیجئے کہ یہ آپ کا صبر آپ کی عبادت ہے، آپ کے مومن ہونے کی علامت ہے. اور اتنا ہی نہیں، گھر کے اندر رہتے ہوئے آپ جانتے ہیں ماحول ایک ایسا ہوتا ہے کہ آدمی روزانہ کی روزمرہ کا جو اس کا روٹین بنا رہتا ہے، معمولات جو بنے رہتے ہیں، اس کے نتیجے میں گھر میں ایک محدود وقت گزارتا تھا. اب سارے لوگ ایک ساتھ گھر میں موجود ہیں، مزاجوں کا اختلاف ہے، طبیعتوں کا اختلاف ہے، اور خود یہ گھروں میں بندے رہنے کی وجہ سے طبیعت میں جو ایک خلجان پیدا ہوتا ہے، بے چینی پیدا ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں 19-20 ہوگی، کبھی بیوی کی بات ناراض کرے گی، کبھی شوہر کی بات ناراض کرے گی، کبھی بچوں کی باتیں آپ کو ناراض کریں گی، آپ کو مختلف ذرائع سے باتیں ایسی آئیں گی کہ آپ کی طبیعت میں بے چینی پیدا ہوگی، آپ کو غصہ آئے گا. صبر کریں کہ یہ صبر کا موقع ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ یہ جو موقع ہے ہمارے اور آپ کے سامنے صبر کا ہے، اور یہاں اگر ہماری جان کا نقصان ہو رہا ہے، مال کا نقصان ہو رہا ہے، ہمارے اور آپ کے کاروبار کا نقصان ہو رہا ہے، ہمارے اور آپ کے سکون و اطمینان کا نقصان ہو رہا ہے، ہمارے اور آپ کی زندگی میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ آیا ہے، صبر کیجئے، صبر کیجئے کہ صبر سے بڑی دولت آپ کو اور مجھ کو نہیں ملی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وما اعطی احد عطا، کسی بندے کو کوئی بھی ایسی چیز نہیں دی گئی جو صبر سے زیادہ وسعت رکھنے والی ہو اور صبر سے زیادہ بہتر ہو. اللہ نے آپ کو علم دیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سمجھ بوجھ دی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر نیکی کی محبت دی ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا بہت ساری، لیکن ان سب میں اللہ تعالیٰ نے اگر بہترین کوئی عطا کسی نوازش سے آپ کو مالا مال کیا ہے، تو وہ آپ کا اپنا صبر ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. اسی لیے صبر کریں کہ یہ صبر اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی دین ہے. یہ کتنی بڑی بات ہے، دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آزمائشیں بھیجی ہیں، لیکن آزمائشوں کا مقابلہ کرنے والا ہتھیار بھی اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا کیا ہے، وہ ہے صبر کرنا. اور کیا اللہ تعالیٰ کی حکمت اس میں نظر نہیں آتی کہ اللہ تعالیٰ نے صبر کی توفیق بھی دی ہے، صبر کرنے کا مزاج بھی دیا ہے، اور صبر کی ترغیب بھی دلائی ہے، صبر کی فضیلتیں بھی بیان کی ہیں، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مصیبتیں ہمارے سامنے رکھی ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آزمائشوں میں ہم اور آپ کو مبتلا کیا. اب اگر ہم اور آپ صبر جیسی دولت سے مالا مال ہیں اپنے آپ میں، لیکن اس کا استعمال کر کے ان مصیبتوں کا مقابلہ نہ کریں، تو ہم سے زیادہ نادان کون ہو سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبر کی دولت پہلے دی، اور پھر انسان کو آزمایا کہ اس صبر کی دولت کا استعمال کر کے اپنے درجات کو خود بخود بلند کر لے. آپ اور میں اس حیثیت سے اگر قرآن و سنت کا مطالعہ کر کے دیکھنا چاہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھنا چاہیں کہ اللہ کے نبی نے کیا کیا فضیلتیں صبر کرنے والوں کی بتائی ہیں، اور کیا کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کے نمونے پیش فرمائے، ہم اور آپ حیران ہو جائیں گے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی یہ جامعیت دیکھیے. آج ہم لوگ لاک ڈاؤن میں ہیں،
एक ऐसा लॉकडाउन है जिसमें हमें बाहर निकलने से रोका जा रहा है और हमारी जरूरतें महदूद तौर पे पूरी हो रही हैं बस। बाकी हमारी अपनी आजादी है, हमारी अपनी सहूलतें हैं, हमारे पास आज वसाइल हैं, हम एक दूसरे के हालचाल ले रहे हैं, अपने रिश्तेदारों के बारे में पूछ रहे हैं। आप याद करो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा भी हुआ था, सोशल बायकॉट मक्के वालों ने किया था, शेब अबी तालिब में 3 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खानदान वालों के साथ, खानदान बनू हाशिम, खानदान बनुल मुत्तलिब, 2 खानदान कैद कर दिए गए थे। ऐसा लॉकडाउन उन्होंने अपनी जिंदगी में देखा सोशल बायकॉट की वजह से कि हम और आप सोच नहीं सकते। आज मैं एक बात याद दिलाना चाहता हूं, यकीनन हम पर बहुत मुश्किल वक्त गुजर रहा है, खासतौर पर इस मुल्क के मुसलमानों के सामने मुसीबत दोहरी हो गई है कि जो बीमारी और बीमारी के बाद की जो सूरत हाल है उसकी मार जैसे यहां मुल्क के सारे बाशिंदों पर पड़ी है, मुसलमान भी उसमें बराबर के शरीक हैं, लेकिन ऐसे बुरे वक्त में भी कुछ शरपसंद लोग, कुछ बदनीयत लोग, कुछ ऐसे लोग जिनके अंदर इंसानियत कम है, जिनके अंदर अपने अपने गलत नजरियात या अपने नजरियात के तई जो गलत जज्बात हैं, उसके नतीजे में आज मुसलमानों को सबसे ज्यादा मीडिया के जरिए निशाना बनाए हुए हैं। तो इस मौके पर एक मुसलमान की तकलीफ दोगुनी हो गई बल्कि कई गुना बढ़ जाती है। मुसीबत में कोई आदमी हमदर्दी के दो बोल बोल दे तो मुसीबत हल्की हो जाती है, लेकिन मुसीबत के वक्त में सामने वाला भी अगर तकलीफ देने पर आए तो दुख पर दुम्बल वाली बात होती है, आदमी के लिए तकलीफ ज्यादा हो जाती है। ऐसी ही सूरत हाल का हम सामना कर रहे हैं। लेकिन मेरे भाइयों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेब अबी तालिब के अंदर 3 साल जो गुजारे थे, जिस तरह सोशल बायकॉट किया गया था, एक लॉकडाउन उनका भी किया गया था, उस सूरत हाल का आप अंदाजा नहीं लगा सकते कैसी तकलीफ में अल्लाह के नबी ने जिंदगी गुजारी थी। मुअर्रिखीन ने लिखा है खाने के लिए खाना मयसर नहीं था, मक्के वालों ने बायकॉट कर दिया था कि इन दोनों खानदान के किसी फर्द को कोई चीज नहीं बेची जाएगी, कोई चीज उनके हाथों नहीं ली जाएगी। मुअल्लिखीन ने लिखा है कि रातों के अंधेरे में मर्द तो मर्द हैं, बच्चे भूख के मारे ऐसे बिलकते थे कि उस इलाके से गुजरने वाला इंसान उन बिलकती आवाजों को सुनकर तड़प जाता था। ऐसी लॉकडाउन, ऐसी एक कैफियत सोशल बायकॉट के नतीजे में अल्लाह के नबी की जिंदगी में आई। अल्लाह के नबी ने उसका मुकाबला किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में आपको इसका तज़किरा मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुसीबत का खूब तज़किरा किया हो, लोगों के सामने उसे उछाला हो, बयान किया हो, बाद में भी बार बार तज़किरा करते हो, नहीं, सब्र का यह कमाल है। इसीलिए ये बात याद रखें, इस्लामी शरीयत हम और आपको एक बात यह सिखाती है कि सब्र का एक दर्जा यह है कि हम सब्र सब्र जमील करें। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने सब्र जमील, सब्रुन जमील की तफसीर करते हुए बात लिखी है कि सब्र जमील का मतलब यह होता है कि आदमी बगैर शिकवा और शिकायत किए हुए सब्र करे। शिकायत करते हुए बर्दाश्त करना यह अलग है, यह भी सब्र है, लेकिन सब्र जमील यह है कि बंदा बगैर किसी शिकायत के जमा रहे, साबित कदम रहे, यह असल में सब्र जमील है। और अल्लाह के नबी की जिंदगी में यही सब्र जमील नजर आता है। और यह बात याद रखना आप कि जब बंदा मुसीबत पे सब्र करने पे आता है तो मुसीबत आसान और हल्की हो जाती है, और वही मुसीबत पे आदमी बिलबिलाने लगता है, बेचैन हो जाता है, तो फिर मुसीबत बहुत ज्यादा बड़ी बन जाती है। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको जो सब्र करना सिखाया वो इसी के पीछे, ये बरकत है सब्र की कि जिस कदर हम सब्र करेंगे जिंदगी उतनी आसान होगी, जिंदगी के मसाइब और मुश्किलात हमारे और आपके लिए आसान होंगे। सब्र मुश्किल है, लेकिन अगर हम सब्र कर ले जाएं तो फिर उसका जो असर होगा, उसकी जो बरकत हमारी जिंदगी में नजर आएंगी वो लामहदूद होंगी, वो मुसीबतें भी हमारे हक में मुसीबतें नहीं रह जाएंगी। अल्लाह ताला वो हिम्मत व हौसला हम और आपको देंगे। आप देखें जिंदगी के अंदर सब्र के इन बरकतों या सब्र के इन फवाइद से आगे बढ़कर हम और आप अगर उखरवी बरकतों की बात करें, अजर व सवाब की बात करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बशारतें मुझको और आपको दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अहादीस आई हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की जो आयतें मेरे और आपके सामने पढ़कर सुनाई हैं, इन आयतों को आप पढ़कर देखें। अल्लाह ने फरमाया इन्ना अल्लाह मअस्साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। सुभान अल्लाह, कायनात का जर्रा जर्रा, कतरा कतरा किसकी मिल्कियत में? अल्लाह ताला की मिल्कियत में। नफा नुकसान किसके इख्तियार में?
اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. دنیا کا ذرہ ذرہ کس کے اشارے حکم کا پابند ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حکم کا پابند ہے. بیماری اور شفا کس کے پاس ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہے. اور آپ اگر صبر کر لیں گے, کسی بھی قسم کی صورتحال میں آپ صبر کر لیں گے, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. سبحان اللہ. یہ سارے مسائل جو ہماری زندگی کے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس اللہ کے اختیار میں ہیں, اور اگر ہم صبر کر لے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ, ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ کی معیت مجھ کو اور آپ کو ملے گی, اللہ تعالیٰ کا ساتھ مجھ کو اور آپ کو ملے گا. یہ قرآن مجید کے صریح اور سیدھے الفاظ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائے. آپ قرآن مجید کی وہ آیت بھی سنیں جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد شروع میں آپ کے سامنے پڑھ کر سنائی. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. صبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی بغیر حساب کے اجر دیتا ہے. یعنی آپ اگر صبر کر لیتے ہیں تو صبر کا بدلہ گن گن کر نہیں دیا جاتا, کتنے گھنٹے, کتنے منٹ, کتنے دن یا کتنی مدت کے لیے تم نے صبر کیا, کتنے معاملات میں صبر کیا. اللہ تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے آپ کو صبر سے مالا مال, صبر کے اجر سے اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کے اندر, قرآن مجید کے اندر کیا ہے. آپ کے اور میرے لیے یہ اتنی بڑی خوشخبریاں ہیں کہ ان خوشخبریوں کے بعد بڑی سے بڑی مصیبت پہ صبر آسان ہو جانا چاہیے. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ ہم جس صورتحال میں ہیں یہ صورتحال کب تک جائے گی. تکلیف تو لوگ اس پر بھی محسوس کرتے ہیں کہ مسجدوں سے دور ہو گئے, تکلیف تو لوگ اس پر بھی محسوس کرتے ہیں کہ نیکیوں کے بہت سارے کاموں سے محروم ہو گئے, تکلیف تو لوگ اس پر بھی محسوس کرتے ہیں کہ زندگی کے معمولات درہم برہم ہو گئے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے یہ کب تک جائے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ایک بات ضرور بتائی ہے, تمہاری زندگی میں جو بھی محرومی, دنیاوی دینی جو بھی محرومی آئی ہے, اس پر اگر صبر کرنے والے بن جاؤ گے تم اپنے آپ کو سچا مومن ثابت کرو گے. سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مسئلہ بیان کیا, تحویل قبلہ کا واقعہ پیش آیا. اس موقع پر یہودیوں نے مسلمانوں کے تابع ہو کر قبلہ بدلنے سے انکار کیا, الٹا یہودیوں نے مسلمانوں پر اعتراضات کیے. تحویل قبلہ کے سلسلے میں یہ کہا کہ نہیں, قبلے کی تحویل یعنی تبدیلی وغیرہ نہیں ہوئی, نیکی کی پہچان اسے بنا لی کہ ہمارا قبلہ بیت المقدس ہے, یہ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھنا ہی نیکی. اللہ تعالیٰ نے صاف الفاظ میں انہیں بتایا کہ نیکی کی حقیقت یہ نہیں کہ مشرق و مغرب کسی ایک طرف رخ کر کے کھڑے ہو تو نیکی مل جائے گی. نیکی ملے گی تو کس بات سے ملے گی؟ اللہ پر, رسولوں پر, کتابوں پر, آخرت پر ایمان. اللہ تعالیٰ نے ایمانیات کی باتیں گنائی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اعمال گنائے, تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اخیر میں کہا والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس. وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہوتے ہیں تنگ دستی میں بھی اور پریشانی کے حالات میں بھی اور جنگ کی صورتحال میں بھی, ہر حال میں صبر کرنے والے ہوتے ہیں. اولئک الذین صدقوا, جو یہ ساری صفات اپنے اندر پیدا کرتے ہیں اور خاص طور پہ اخیر میں صبر کا ذکر کیا, یہی اصل میں اپنے دعوے میں سچے ہیں کہ یہ ایمان والے ہیں, یہ نیکی کے متلاشی ہیں. صبر آپ کے اندر ہے, آپ ثبوت پیش کر رہے ہیں کہ آپ مومن ہیں. صبر کرنا یہ اصل میں ایمانی زندگی میں اپنے ایمان کی ترقی کی ضمانت ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ, اور صبر کرنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ تقوی والے انسان, آپ تقوی والی خاتون ہیں, یہ اس بات کی علامت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی متعدد آیتیں ہمارے سامنے جو پڑھ کر سنائی ہیں ان میں صبر کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں. میں ساری آیتوں کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں, صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ ہم اور آپ محسوس کریں یہ کتنی بڑی, کتنا بڑا خیر ہے اور کتنی برکتیں اس عمل کے اندر اللہ نے رکھی ہیں تاکہ ہم محسوس کر سکیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف اگر میں اور آپ دیکھیں, احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کرنے والوں کے بڑے درجات بیان فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ, جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں تو اسے کچھ مصیبتوں میں مبتلا کرتے ہیں, اسے صبر کا موقع دیتے ہیں کہ صبر کر کے وہ آدمی اچھا ہو جائے. سبحان اللہ,
مصیبتوں کو ہم اور آپ صرف مصیبت کی نظر سے دیکھتے ہیں. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ مصیبت کو مصیبت کی نظر سے بھی دیکھو اور اس کا یہ دوسرا رخ بھی دیکھو کہ اس مصیبت کے لائق ہونے کے بعد تم صبر کرو گے, صبر کرنے کے بعد جو تمہارے درجات بلند ہوں گے تو پتہ چلے گا کہ اس مصیبت کا آنا ابتدا میں تمہارے حق میں برا تھا لیکن انتہا اور انجام کے اعتبار سے تو تمہارے ساتھ بہت اچھا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث میں یہ بات وارد ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ ایک بندے کو آزماتے ہیں تو وہ ایمان میں جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنی سخت اس کی آزمائش کرتے ہیں. اور اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا کہا کہ بندے پر اللہ تعالیٰ یہ کے بعد دیگرے آزمائشیں لاتے جاتے ہیں, مصیبتیں لاتے جاتے ہیں, یہاں تک کہ یہ مصیبتیں اس کے گناہوں کا کفارہ بنتے بنتے وہ مقام بھی آتا ہے کہ بندہ زمین پہ چلتا پھرتا اس حال میں ہے کہ اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہ جاتا. صبر کرو, یہ صبر کی برکت ہے. یہ جو مصیبت یہ جو تکلیف آئی ہے اس میں صبر کرو تو میری اور آپ کی زندگی کیا پتا ہم ان مشکلات سے نکلیں گے تو ہمارے حالات سدھر جائیں گے. لوگ ایک بات کہہ رہے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے, بلکہ سوشل میڈیا پر اس پر لوگوں نے بڑے جوک اپنی طرف سے بنائے ہوئے ہیں کہ اس وقت سارا ملک ایک طرح سے ٹہر گیا ہے, گاڑیاں چلتی نہیں ہیں, پولوشن کم ہو گیا ہے, اس کی وجہ سے ہوا صاف ہو گئی ہے, فضا صاف ہو گئی ہے, فضا صاف ہے, اور ہمارے اور آپ کا ماحول جو ماحولیات کے خطرات محسوس کیے جا رہے تھے اس میں بہت حد تک کمی آ گئی ہے. میں آپ کو بتاؤں, دنیا والے ایک ظاہری تبدیلی یہ دیکھ رہے ہیں, آپ کی میری زندگی میں یہ تبدیلی نظر آنی چاہیے کہ ہم ایسا مثالی صبر کر کے دکھائیں کہ اس صبر کے نتیجے میں جب ہم یہاں سے نکلیں تو حدیث میں وہ جو بات بتائی گئی کہ بندے پر آزمائشیں آنے کے بعد وہ بھی وہ وقت آتا ہے کہ زمین پر اس طرح چلتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہ جاتا. یہ کیفیت ہمارے اپنے اعمال نامے کی بھی ہونی چاہیے کہ سارے گناہ دھل دیے جائیں, یہ بھی تو ہمیں فضیلت حاصل کرنی ہے. یہ صبر کی برکت ہے جو میری اور آپ کی زندگی میں ظاہر ہو سکتی ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک جامع حدیث کے اندر اس سارے مسئلے کو سمجھا دیا کہ صبر دراصل بڑی برکتیں میری اور آپ کی زندگی میں لاتا ہے. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں سمجھا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, عجبا لامر المؤمن, مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے, ان امرہ کلہ لہ خیر, اس کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے اس کے حق میں اچھا ہی ہوتا ہے, ان اصابت السراء شکر, اگر اسے کوئی خوش کرنے والی بات ملتی ہے تو وہ شکر گزار بنتا ہے, فکان خیر اللہ, تو اس کے حق میں اچھا ہوتا ہے. پہلے تو اچھی بات ملی, شکر گزار بندہ بن کے وہ اچھا ہی ہوا, سمجھ میں آتی ہے کہ اس کے ساتھ اچھا ہی اس کے حق میں اچھا ہی ہے. وان اصابت الضراء, اور اگر اسے کوئی تکلیف دہ بات پہنچتی ہے, نقصان دہ بات پہنچتی ہے, صبر, تو وہ بندہ صبر کرتا ہے, فکان خیر اللہ, تو جو شروع میں مصیبت تھی, ابتدا میں مصیبت تھی, ابتدا میں تکلیف دہ بات تھی, انجام کار وہ چیز کان خیر اللہ, صبر کے نتیجے میں یہ مصیبت بھی اس کے حق میں بہتر بن جاتی ہے, اچھی چیز ہو جاتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اسی حدیث کی ایک اور روایت میں الفاظ آئے, وليس ذلك لأحد سوى المؤمن, یہ درجہ مومن کے علاوہ کسی کو حاصل نہیں ہوتا, اس لیے کہ صبر کی دولت کو کوئی جانتا نہیں پہچانتا نہیں, اور اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید, گناہوں کے کفارے کی امید, زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ کی خیرات اور برکات کے نزول نازل ہونے کی امید, یہ امید ایک مومن ہی کو ہوتی ہے. اسی لیے کہا وليس ذلك لأحد سوى المؤمن. مختصر یہ کہ ہم اور آپ کی زندگی جن حالات سے گزر رہی ہے, ہماری زندگی میں اس وقت قدم قدم پر ہر معاملے میں, ہر مسئلے میں, ہر گھڑی کہیں نہ کہیں ہمیں بڑے صبر کی ضرورت ہے, بڑے ضبط کی ضرورت ہے. اور یہ بھی آپ دیکھیں کہ اس صبر کا دوہرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ صبر سب سے کامیاب ہتھیار ہے جو ہم اور آپ کو اس صورتحال کا مقابلہ کرنے میں مدد دے گا, اور اس کی برکات میری زندگی, آپ کی زندگی, سب کی زندگی میں نظر آئیں گی. اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس صبر کے بدلے میں جو انعام, جو نتیجہ ملنے والا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی, ان اللہ مع الصابرین, اور اللہ تعالیٰ کے طرف سے ملنے والی بے شمار نعمتیں ہیں جن میں سے بعض کا صرف تذکرہ میں نے کیا اہل علم کی تقریروں, خطابات, خطبات میں, اور اہل علم کی لکھی تصنیفات میں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک صبر کرنے والے کے لیے قرآن و سنت میں کیسے کیسے وعدے کیے گئے. مجھے آپ حضرات کے سامنے ان ساری باتوں کو دہرانا نہیں,
بس یاد دہانی یہ کروانی ہے کہ حالات ایک مرحلے تک آدمی برداشت کرتے کرتے اس کا ضبط جواب دینے لگتا ہے، قوت برداشت جواب دینے لگتی ہے، صبر کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹنے لگتا ہے۔ جتنا ہم نے برداشت کیا ہے یہ خود اپنے آپ میں ایک بہت بڑی نیکی ہے، اور ہم نہیں جانتے آئندہ کب کیا تک کیا صورتحال ہوگی، لیکن جب تک بھی ہو اگر ہم صبر کرنے والے بنیں گے تو اس صبر کی برکتیں میری اور آپ کی زندگی میں بڑا خیر لائیں گی، بڑی خوبیاں لائیں گی، اور بڑی برکت میری اور آپ کی زندگی میں نظر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اللہ کے صابر بندوں اور صابر بندیوں میں شامل کرے، صابرین اور صابرات میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو شامل فرمائے، اور اس صبر کی برکتوں سے، خیرات سے ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کو مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔